उर्दू सफ़ा को सब्सक्राइब कीजिए और आने वाली हर नई वीडियो के लिए घंटी दबाइए। पहलूदार वो अजीब सूरत हाल से दो चार था। 2-4 रोज़ की बात होती तो कोई बात ना थी। चंद रोज़ की तलखी को वो किसी कड़वी कसीली दवा के घूंट समझकर हलक से उतार लेता, मगर इसका मसला एक मुस्तकिल दर्द सर की सूरत अख्तियार करता चला जा रहा था। ऐसा दर्द सर जिसमें इसका इलाज इसे दूर दूर तक नज़र नहीं आ रहा था। और इसके दर्द लादवा की वजह इसकी बीवी थी, हसीन व जबील 18 साल लाडो से इसकी शादी को ज़्यादा अरसा नहीं हुआ था। देखने वालों की नज़र में वो एक बेजोड़ जोड़ा था। मंजूर अहमद उर्फ जूरा की उम्र लगभग 60 साल की थी। वो सूरत और शक्ल से भी अच्छा नहीं था। इसके मुकाबले में लाडो कहीं कम उम्र और हुस्न जुमाल का शाकार थी। उम्रों के इस तफादत ने इनकी जोड़ी को मज़ा का खेज बना दिया था। जूरा अपनी वज़ाकता से ऐसा दिखाई देता था कि इन दोनों पर पहलुए हूर में लंगूर खुदा की कुदरत वाला मुहावरा 16 आने फिट बैठता था। यही मंजूर उर्फ जूरा उस वक्त मेरे सामने बैठा हुआ था। जब मैं थाने में दाखिल हुआ तो जूरा बरामदे में एक चौबी बेंच पर मुझे दिखाई दिया। मैंने इसे कोई फरियादी समझकर अपने कमरे में बुला लिया। वो वाकई मेरे पास एक फरियाद लेकर आया था, ताहम इसकी फरियाद बड़ी दिलचस्प और सनसनीखेज थी। मैंने रस्मी अलैक सलैक के बाद इससे इसकी आमद की गर्ज़ो गारियत दरियाफ्त की तो वो फट पड़ा। इसने दुखी लहजे में बताया, थानेदार साहब, मैं अजीबो गरीब मुश्किल में फंस गया हूँ। किस किस्म की मुश्किल चाचा जूरा? मैंने इसकी तरफ मुतवज्जे होते हुए इस्तफसार किया। इब्तदाई सलाम दुआ में मुझे इसका नाम मालूम हो चुका था। मैं ये भी जान चुका था कि वो गाँव गाँव घूमकर कपड़ा फ़रोख्त करता है। आम तौर पर वो चाचा जूरा के नाम से मशहूर था। मेरे सवालों के जवाब में उसने बताया, थानेदार साहब, इस मुश्किल का नाम ताफू है। ये ताफू कौन है चाचा? इसका असल नाम तो अल्ताफ है, चाचा जूरा नफरत आमेज अंदाज में बोला, मगर सब उसे ताफू ताफू कहकर पुकारते हैं। मैंने बर्जिस्ता कहा, जैसे तुम्हें लोग जूरा जूरा कहते हैं। उसने इस बात में सर हिलाया, जनाब, ये ताफू बड़ा ही खबीस इंसान है। इसने मेरी जिंदगी अजाब बना दी है। क्यों? वो तुम्हें क्या कहता है? मैंने अपने सामने रखे पैड पर ताफू का नाम लिखते हुए जूरा से पूछा। इसने बताया, जनाब, ये शैतान का बच्चा मेरी बीवी को छेड़ता है, इस पर नाजेबा जुमले कसता है और निहायत ही घटिया किस्म के इशारे भी करता है। इस मौके पर मेरे इस्तफसार के जवाब में मंजूर अहमद ने बताया कि इसकी बीवी लाडो की उम्र लगभग 18 साल की थी और वो बहुत ही खूबसूरत थी। अपने सामने बैठे हुए जूरा को देखकर मैं ये समझ गया था कि एक नौजवान और खूबसूरत बीवी के ऐसे शौहर को किस किस्म की मुश्किल का सामना होगा। मैंने जूरा से पूछा, जूरा चाचा, क्या तुमने ये जानने की कोशिश की है कि आखिर ताफू चाहता क्या है? वो एक आवारा और बदमाश इंसान है जनाब, जूरा ने कदरे तेज आवाज में कहा। आप समझदार हैं, खुद ही अंदाजा कर सकते हैं। मैं अंदाजा तो बखूबी लगा चुका था, ताहम जूरा की तसल्ली तशफ़ी की खातिर मैंने इससे कहा, ठीक है चाचा, मैंने तुम्हारी शिकायत नोट कर ली है। मैं आज ही किसी वक्त ताफू को थाने बुलाकर इसके कान खींचता हूँ। तुम फिक्र ना करो, आइंदा तुम्हारी बीवी की तरफ वो आंख उठाकर भी नहीं देखेगा। वो मेरा शुक्रिया अदा करके जाने लगा तो मैंने इसे आवाज़ देकर रोक लिया और पूछा, चाचा, जाते जाते ताफू के बारे में कुछ तो बताते चलो। इस नामुराद का हुदूद दरबा क्या है? जी? उसने हैरत से आंखें फैलाकर मेरी तरफ देखा। आपने ताफू का क्या पूछा? गालिबन नहीं, बल्कि वो यकीनन हुदूद दरबा के अल्फाज पर उलझ गया होगा। मैंने आसान अल्फाज का इस्तेमाल करते हुए कहा, चाचा जूरा, मैंने ये पूछा कि ताफू का पता ठिकाना क्या है और क्या करता है? वो इसी कस्बे में रहता है जनाब, मेरे घर से 2 गलियां आगे, जूरा ने बताया, और सब्जी मंडी में इसकी चारे की दुकान है, जहां खुश्क और हरा दोनों किस्म का चारा फरोख्त होता है। दुकानदारी के अलावा वो बदमाशी और गुंडागर्दी करता है, बल्कि सच पूछें तो दुकानदारी की आड़ में वो बदमाशी ही करता है। बड़ा ओबाश और आवारा शख्स है जनाब। मैंने मानी खेज अंदाज में गर्दन हिलाते हुए कहा, ठीक है, ताफू का इतना तारुफ काफ़ी है, बाकी तफसीलात मैं उसकी ज़ुबानी सुन लूँगा। तुम इत्मीनान रखो, सब ठीक हो जाएगा। मैं दोबारा कब हाजिर हूँ जनाब? मैंने बताया, पहले मुझे तुम ताफू से बात कर लेने दो चाचा। इससे गुफ्तगू के नतीजे में जो भी सूरत हाल सामने आएगी, इसकी रोशनी में कदम आगे बढ़ाया जा सकता है। वैसे तुम 2-4 रोज़ बाद थाने का चक्कर लगा लेना। वो मेरा शुक्रिया अदा करने के बाद रुखसत हो गया। 60 साला चाचा जूरा अपनी नौजवान बीवी की वजह से जिस मुसीबत में मुब्तला हो गया था, इसका मुझे बखूबी अंदाज़ा हो चुका था। जब कोई मर्द बुढ़ापे में किसी नौउम्र लड़की से शादी करता है तो अंदरूनी खाना और बैरून खाना में बहुत से मसाइल का सामना करना पड़ता है।
جورا نے بیرونی خانہ مسئلے کی شکایت تو درج کروا دی، تاہم اندرون خانہ مسئلے کا کوئی تذکرہ نہیں کیا۔ البتہ جورا کی صحت اور دیگر معاملات کے پیش نظر مجھے دال میں بہت کچھ کالا نظر آ رہا تھا۔ ان دنوں تھانے میں میری مصروفیت عروج پر تھی۔ انتہائی فوری نوعیت کے کچھ معاملات نپٹانے میں پورا دن نکل گیا۔ رات کو جب میں تھانے سے ملکہ اپنے کوارٹر میں آرام کر رہا تھا تو بستر پر لیٹے لیٹے میرا خیال جورا کی طرف چلا گیا۔ مجھے افسوس بھی ہوا کہ اس روز میں تافو کو تھانے بلوا کر کچھ پوچھ گچھ نہ کر سکا۔ سونے سے پہلے میں نے ارادہ کر لیا کہ آئندہ روز تھانے پہنچتے ہی میں پہلا کام یہی کروں گا۔ جورا جس قسم کی پریشان کن صورتحال سے دوچار تھا وہ تشویشناک ہونے کے ساتھ ساتھ خطرناک بھی تھی۔ دوسرے روز میں نے اپنے کمرے میں پہنچتے ہی ASI باقر علی کو اپنے پاس بلوا لیا۔ باقر علی اس تھانے کا سب سے زیادہ قابل اعتماد اہلکار تھا۔ میں 8 ماہ پہلے اس تھانے میں تعینات ہوا تھا، لہٰذا اس قصبے کے بارے میں اتنی تفصیل سے نہیں جانتا تھا۔ باقر علی اسی قصبے کا رہنے والا تھا۔ باقر علی نے میرے کمرے میں پہنچتے ہی مجھے سلوٹ کیا، پھر مؤدبانہ لہجے میں کہا، جی ملک صاحب فرمائیے کیا حکم ہے؟ بیٹھ جاؤ باقر علی، میں نے مسکراتے ہوئے کہا، حکم بھی بتاتا ہوں۔ تھانے کا دیگر عملہ مجھے سر کہہ کے مخاطب کرتا تھا سوائے باقر علی کے۔ باقر علی نے روز اول سے ہی مجھے ملک صاحب کہنا شروع کر دیا تھا اور میں نے اس طرز تخاطب پر کبھی برا نہیں منایا تھا۔ باقر کے انداز سے ایک قسم کی اپنائیت کا احساس ہوتا تھا۔ وہ ویسے بھی ایک خوش اخلاق اور تعاون کرنے والا پولیس اہلکار تھا۔ میری اس سے بڑی اچھی انڈرسٹینڈنگ ہو گئی تھی۔ ASI ایک کرسی کھینچ کر میرے سامنے بیٹھ گیا اور سوالیہ نظر سے مجھے تکنے لگا۔ میں نے کہا، باقر علی تم تو اسی قصبے میں رہتے ہو، اس لیے یہاں کے خاص قسم کے لوگوں سے تم واقف ہو گئے۔ جی ہاں ملک صاحب، اس نے اس بات میں سر ہلایا، میں ہر قسم کے عام و خاص سے واقف ہوں۔ ایک لمحے کے توقف کے بعد اس نے اضافہ کیا، کیا کوئی خاص بات ہے جناب؟ میں نے کہا، باقر علی بات تو عام سی ہے، لیکن اگر اس مسئلے کا سدباب نہ کیا گیا تو آگے چل کر یہی بات خاص الخاص شکل بھی اختیار کر سکتی ہے۔ میں نے کہا، یہاں کی سبزی منڈی میں چارہ فروش کی ایک دکان ہے، مجھے اسی چارہ فروش کے بارے میں معلومات درکار ہیں۔ ملک صاحب سبزی منڈی میں 3-4 چارہ فروش ہیں، ASI نے بتایا۔ آپ کا اشارہ کس طرف ہے؟ میں نے کہا، میں چارہ فروش الطاف عرف تافو کی بات کر رہا ہوں۔ اس کی دکان پر خشک اور ہرا دونوں قسم کے مویشیوں کا چارہ فروخت ہوتا ہے۔ تافو، ASI نے زیر لب دہرایا۔ اس سے تو میں بہت اچھی طرح جانتا ہوں ملک صاحب، آپ کو اس سے متعلق کس قسم کی معلومات چاہیے؟ میں نے کہا، مجھے پتہ چلا ہے کہ تافو دکانداری کے علاوہ بدماشی وغیرہ بھی کرتا ہے۔ وہ ہے تو کچھ اسی قسم کا بندہ ملک صاحب، ASI نے بتایا اور پھر پوچھا، کیا کوئی اہم واقعہ ہو گیا جناب؟ میں نے مختصر مگر جامع الفاظ میں باقر علی کو چاچا جورا کی شکایت کے بارے میں بتایا۔ وہ زیر لب مسکراتے ہوئے بڑی دلچسپی سے میری بات سنتا رہا۔ جب میں خاموش ہوا تو اس نے اپنی معلومات کا دریا بہا دیا۔ وہ نہ صرف تافو سے واقف تھا بلکہ جورا اور اس کی نوجوان بیوی کے بارے میں بھی بہت کچھ جانتا تھا۔ ASI کے مطابق تافو کوئی سند یافتہ بدماش نہیں تھا، بس چھوٹی موٹی غنڈہ گردی کر لیتا تھا۔ امن پسند اور شریف النفسی افراد کے منہ لگنا پسند نہیں کرتے تھے۔ لوگوں کے عمومی رویے کو وہ ان کی بزدلی سمجھا۔ اس طرح تافو کی ہلکی پھلکی بدماشی چمکنے لگی۔ ASI باقر علی نے بتایا کہ منظور احمد عرف جورا کو موجودہ محلے میں آئے کم و بیش 4 ماہ ہو چکے ہیں۔ اس سے پہلے یعنی لاڈو سے شادی سے پہلے وہ کئی محلے بدل چکا تھا۔ نقل مکانی کی وجہ اس کی بیوی لاڈو ہی تھی۔ ہر جگہ لگ بھگ ایک جیسے حالات پیدا ہو جاتے تھے۔ بوڑھے شوہر کی نوجوان بیوی پر کوئی منچلا ٹرائی مارنے کی کوشش کرتا تھا اور بادل ناخواستہ جورا محلہ بدلنے پر مجبور ہو جاتا تھا۔ وہ معاشرتی رویے کو تو نہیں بدل سکتا تھا، خاص طور پر اس صورت میں کہ وہ اپنی نوجوان اور خوبصورت بیوی کا پاس بھی نہیں رکھ سکتا تھا۔ یہ صورتحال مذاق خیز ہونے کے ساتھ ساتھ تابع آزما افراد کو دعوت کشش بھی دیتی تھی۔ باقر علی ایک مرتبہ لاڈو کو دیکھ چکا تھا۔ اس نے اس بات کی تصدیق کی تھی کہ بلا شبہ لاڈو لاکھوں میں ایک تھی۔ اس کے ساتھ اس نے اس بات کا بھی افسوس کیا کہ لاڈو جورا جیسے بوڑھے شخص کے ساتھ نتھی کر دی گئی تھی۔ اس کا بیان ختم ہوا تو میں نے کہا، باقر علی تم تو ان کے کرداروں کے بارے میں میری توقع سے زیادہ علم رکھتے ہو۔ تم ہی جاؤ اور تافو کو لے کر میرے پاس آؤ، میں ذرا اس کی مزاج پرسی کرتا ہوں۔ آپ کا حکم سر آنکھوں پر جناب، وہ پورے احترام کے ساتھ بولا، مگر میں تو یہ محسوس کر رہا ہوں کہ تافو سے باز پرس کرنے سے مسئلہ حل نہیں ہوگا۔ تم کیا کہنا چاہتے ہو؟ اس نے کہا، اگر آپ کی سرزنش کے بعد تافو راہ راست پہ آ بھی گیا تو اس بات کی کوئی گارنٹی نہیں دی جا سکتی کہ دوسرا کوئی یہ کہانی دہرانے کی کوشش نہیں کرے گا۔
ایک لمحے کے توقف کے بعد اس نے معنی خیز لہجے میں کہا، ملک صاحب اس طرح تو ہوتا ہے اس طرح کے کاموں میں۔ تم ٹھیک کہہ رہے ہو، میں نے تائیدی انداز میں سر ہلاتے ہوئے کہا۔ باقر علی، فی الحال تو ہمارے پاس تافو کی شکایت آئی ہے، اس لیے تافو کو یہاں بلا کر سمجھانا بجھانا ہمارا فرض بنتا ہے، بعد کی بعد میں دیکھی جائے گی۔ اے ایس آئی نے مؤدبانہ انداز میں کہا، ملک صاحب میں بھی جا کر اپنے ساتھی لے آتا ہوں، اللہ کرے تافو کی سمجھ میں آپ کی بات آ جائے، ورنہ جورا کو ایک مرتبہ پھر وہی کرنا پڑے گا۔ کیا کرنا پڑے گا جورا کو؟ میں نے چونکے ہوئے لہجے میں دریافت کیا۔ تبدیلی محلہ، اے ایس آئی نے معنی خیز لہجے میں کہا۔ وہ ایسا کب تک کرتا رہے گا؟ میں خیال انگیز لہجے میں کہا۔ باقر علی نے کہا، جب تک ایک نوجوان بیوی کا ساتھ ہے۔ عمروں اور صحت کا یہ تفاوت ریل کی پٹریوں کی مانند ہے، جو ساتھ ساتھ تو رہتی ہیں مگر کبھی ایک نہیں ہو پاتی، جیسے دریا کے دو کنارے۔ اپنی تمام تر کوششوں کے باوجود جورا لاڈو کے ہم پلہ نہیں ہو سکا۔ دیکھنے والے انہیں ایک ساتھ دیکھ کر یقیناً چیم گوئیاں ہی کریں گے۔ ان میں سے کچھ لوگ پیٹھ پیچھے مذاق اڑائیں گے۔ تمہاری باتوں میں وزن ہے باقر علی۔ انسان اپنے احمقانہ فیصلوں اور بے وقوفانہ حرکتوں سے خود کو تماشا بناتا ہے، جیسا جورا بنا رہا ہے۔ باقر علی اٹھ کر کھڑا ہو گیا اور بولا، جناب میں سبزی منڈی جا رہا ہوں تافو کو لینے کے لیے۔ میں نے اسے فوراً اجازت دے دی۔ سبزی منڈی ہمارے تھانے سے تقریباً 3 فرلانگ کے فاصلے پہ تھی۔ اے ایس آئی سرکاری بائی سائیکل پر تھانے سے روانہ ہو گیا۔ ہمارے زمانے میں محکمہ پولیس کو وہ آسانیاں اور سہولتیں میسر نہیں تھیں جو آج کل ہیں۔ ہم ایک شہر سے دوسرے شہر تک جانے کے لیے بس یا ٹرین پر سفر کرتے تھے، ورنہ اندرون شہر اور گاؤں قصبات وغیرہ کے درمیان آمد و رفت کے لیے تانگے یا گھوڑے یا بائی سائیکل وغیرہ استعمال کرتے تھے۔ آج کل تو اس محکمے کے خوب ٹھاٹ ہیں۔ موبائل گاڑیاں، جدید اسلحہ، ٹرانسمیشن، ٹیلی کمیونیکیشن کے حساس آلات انہیں مہیا کیے گئے ہیں۔ بہرحال وقت کے تقاضے ہر دور میں بدلتے رہے ہیں۔ لگ بھگ 1 گھنٹے کے بعد اے ایس آئی باقر علی کامیاب واپس لوٹ آیا۔ الطاف عرف تافو اس کے ساتھ تھا۔ وہ سیدھا میرے کمرے میں ہی چلا آیا۔ تافو کو ایک طرف کھڑا کر کے باقر علی کرسی پہ بیٹھ گیا۔ میں بغور تافو کا جائزہ لینے لگا۔ آوارگی اس کے حلیے سے ٹپک رہی تھی۔ اس نے بدماش مار کا مونچھیں رکھی ہوئی تھیں اور قمیض کا گریبان پورا کھلا تھا۔ اس کی عمر کا اندازہ میں نے 25 کے قریب لگایا تھا۔ میں نے تیز نظر سے اسے گھورا اور سخت لہجے میں کہا، تافو جانتے ہو میں نے تمہیں یہاں کیوں بلایا ہے؟ نہیں جناب، میں کچھ نہیں جانتا، وہ مسکین سی صورت بنا کر بولا۔ میں نے اے ایس آئی کی جانب استفساریہ نظر سے دیکھا۔ اس نے نفی میں گردن ہلا دی، جس کا واضح مطلب یہ تھا کہ اس بلاوے کی غرض و غازیت سے تافو کو ابھی تک آگاہ نہیں کیا گیا۔ میں نے تافو کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالتے ہوئے سوال کیا، کیا تمہیں بہت گرمی لگ رہی ہے؟ وہ میرے سوال میں پنہا طنز کو سمجھ گیا۔ اس کے ہاتھ فوراً اپنے گریبان پر چلے گئے اور بڑی ہی تیزی سے قمیض کے سامنے والا بٹن بند کرنے لگا۔ اس نیک کام سے فارغ ہونے کے بعد وہ خفت آمیز لہجے میں بولا، بس جناب کچھ عادت سی ہو گئی ہے، ورنہ موسم تو خوشگوار ہے، گرمی والی تو کوئی بات نہیں۔ میں نے کہا، اگر تم نے میرے سوالوں کے مناسب اور درست جواب نہ دیے تو پھر سمجھ لو کہ موسم خوشگوار نہ رہے گا اور نہ ہی تمہاری عادت باقی رہے گی۔ میں کچھ سمجھا نہیں جناب۔ وہ الجھن زدہ نظروں سے مجھے دیکھنے لگا۔ میں نے چپتے ہوئے لہجے میں کہا، تافو تمہاری عادتیں خاصی بگڑتی جا رہی ہیں، تم مجھے جانتے نہیں، میں ذرا مختلف قسم کا تھانے دار ہوں۔ میرے تھانے کی حدود میں کوئی ایسی ویسی حرکت نہیں چلے گی جس سے مخلوق خدا کو تکلیف پہنچے۔ جناب میں تو بہت بیبا بندہ ہوں، وہ عاجزی سے بولا، آخر مجھ سے ایسی کیا خطا ہو گئی کہ آپ نے مجھے تھانے بلا لیا ہے؟ تمہارے خلاف جورا چچا نے شکایت درج کروائی ہے۔ میں نے اسے کڑے تیوروں سے گھورا۔ جورا کے ذکر پر وہ جزبز ہوا، پھر سنبھلتے ہوئے بولا، جناب میں نے جورا کو کبھی تنگ نہیں کیا، اس سے مجھے کیا شکایت ہے؟ میں نے ڈانٹ آمیز انداز میں کہا، اوے کھوتے کے پتر، تم نے کبھی جورا کو تو تنگ نہیں کیا، لیکن اس کی بیوی کو تو تنگ کیا ہے نا۔ لاڈو کو تنگ کرنا جورا کو تنگ کرنا نہیں ہے کیا؟ لاڈو کے حوالے پر وہ کھسیانہ ہو گیا، مگر اس کی ڈٹائی برقرار رہی۔ وہ سنجیدگی سے بولا، تھانے دار صاحب میں نے لاڈو کو کیا تنگ کیا ہے؟ میں نے انگشت شہادت سے اس کے سینے کی جانب اشارہ کیا، تم اپنے اوچھے ہتھ گنڈوں سے ان شریف لوگوں کو پریشان کرتے ہو، جولا کی بیوی کو میلی نظر اور پھیلی آنکھوں سے دیکھتے ہو، فحش اور نازیبا اشارے کرتے ہو تم لاڈو کو۔ کیا تمہارے اندر کوئی شرافت نام کی چیز ہے یا نہیں؟ وہ مسکین لہجے میں بولا، میں تو بہت شریف انسان ہوں جناب، شاید جورا کو اپنی بیوی کے بارے میں کچھ غلط فہمی ہوئی ہے۔ جورا کو اپنی بیوی کے بارے میں کوئی غلط فہمی نہیں ہوئی تافو، میں نے سرزنش آمیز انداز میں کہا، بلکہ اس نے تمہاری بیہودہ حرکتوں کی شکایت کی ہے۔
वो लिजाजत आमेज लहजे में बोला, जनाब ऐसे कामों के लिए मेरे पास वक्त ही कहाँ है, मैं तो सारा दिन अपनी दुकान पर। ये इस तरह नहीं मानेगा मलिक साहब, एएसआई ने ताफू का जुमला मुकम्मल होने से पहले ही कहा, इसे कुछ देर हवालात की हवा और ट्रायल रूम का खाना खिलाना पड़ेगा, वरना मैं बहुत अच्छी तरह जानता हूँ ये कितना सीधा और भोला है। हाँ भी ताफू, मैंने टटोलने वाली नज़र से उसे देखा, कुछ खाना पीना है या तुम भूखे पेट ही जुबान खोल दोगे? वो मेरी बात की तह तक पहुंच गया था। उसके चेहरे पर ऐसे तासुरात उभर आए थे जैसे वो हवालात में ना जाना चाहता हो। एएसआई की जुबानी मुझे मालूम हो चुका था कि मेरे आने से पहले, यानी इस थाने में मेरी तकर्री से कबल 2-3 दफ़ा ताफू छोटे मोटे मामलात में थाने आ चुका था और एक आध मरतबा तो इसे चंद माह की सज़ा भी हुई थी। जनाब, ताफू ने मेरी जानब देखते हुए कहा, मैं बिल्कुल सच कह रहा हूँ, मैंने जूरा या उसकी बेबी लाडो को कोई नुकसान नहीं पहुँचाया। बाकर अली, मैंने एएसआई को मुखातिब किया, इसे अपने साथ ट्रायल रूम ले जाओ। ताफू ने खौफजदा नज़र से पहले एएसआई को देखा और फिर मुझे। मैंने खूनखार लहजे में कहा, जूरा ने मुझे बताया कि तुमने उसे जान से मारने की धमकी भी दी है। वाकई जूरा ने ये बात मुझे बताई थी। इसके बयान के मुताबिक जब उसने ताफू को ओछी और आमियाना हरकत से मना किया था तो ताफू ने उसे धमकी आमेज लहजे में कहा था, बुड्ढे तोते, अगर तुमने ज्यादा टैं की तो मैं तुम्हारी गर्दन दबोच लूंगा। मैंने इसे धमकी वगैरह तो नहीं दी थानेदार साहब, ताफू ने आम लहजे में कहा, बस इतना कहा था कि वो अपनी बीवी के हवाले से मुझ पर शक ना करे, वरना अच्छा ना होगा। यानी वरना तुम उसकी गर्दन दबाकर उसे हमेशा के लिए खामोश कर दोगे। वो कुछ नहीं बोला। इस दौरान बाकर अली कुर्सी छोड़ चुका था और अपनी मदद के लिए इसने बरामदे में मौजूद कांस्टेबल को भी अंदर बुला लिया था। वो ताफू को कॉलर से दबोचते हुए करख लहजे में बोला, ओए चल 30 मार खान की औलाद, आगे लग। उसके साथ ही इसने ताफू को एक जोरदार झटका दिया। कांस्टेबल तुफैल अहमद ने ताफू को बाजू से थामकर बाहर की जानब खींच लिया। ताफू ने इमदाद तलब नजर से मुझे देखा और फरियादी लहजे में बोला, थानेदार साहब, मुझे इनके हवाले ना करें, मैं आपको सच सच बताने पर तैयार हूँ। मैंने एएसआई को मखसूस इशारा किया। वो मेरे इशारे का मतलब समझ गया। दूसरे ही लम्हे एएसआई बाकर अली कांस्टेबल तुफैल अहमद के साथ कमरे से बाहर जा चुका था। अब मेरे और ताफू के सिवा वहाँ कोई नहीं था। मेरी हमेशा से कोशिश रही है कि मुलजिम अगर ताउन का इरादा रखता हो तो उसके साथ जोर ज़बरदस्ती के बजाय प्यार और मोहब्बत का रवैया अख्तियार करना चाहिए। इस हवाले से मैंने ताफू को अपने पास तन्हाई में रोक लिया था। हाँ भी ताफू चारा फरोश, मैंने इसकी जानिब मुतवज्जे होते हुए कहा, अब बताओ तुम कौन सा सच बोलने वाले हो? वो चंद लम्हों के लिए खामोश रहकर कुछ सोचता रहा। अंदाज ऐसा था जैसे अपने ज़हन में ख्यालात को जमा कर रहा हो। कुछ देर बाद वो भर्राई हुई आवाज़ में गोया हुआ, थानेदार साहब, सच्ची बात तो यह है कि जूरा की बीवी लाडो कोई अच्छी औरत नहीं है। मैंने तुमसे लाडो की अच्छाई या बुराई नहीं पूछी सकारी सांड, मैंने खा जाने वाली नजरों से उसे देखा। तुम अपनी करतूतों की तफसील बताओ। ताफू खासा हट्टा कट्टा शख्स था। इसकी डेल डूल देखते ही ज़हन में तंदुरुस्त तवाना सांड का तस्वर उभरता था। ऐसे मोटी खाल के ग्रां डील अफराद आसानी से जुबान नहीं खोलते। इनसे कुछ उगलवाने के लिए नफ्सियाती हरबे आजमाना पड़ते हैं। मैं इसी तरफ आ रहा हूँ थानेदार साहब, वो अपनी बात को आगे बढ़ाते हुए बोला, मैं खुदा पाक की कसम खा के कहता हूँ कि जूरा की बीवी कोई शरीफ औरत नहीं है। अच्छा, मैंने इसका मौक़िफ़ सुनने का फैसला किया, फिर क्या हुआ? कुछ आगे भी तो बताओ। वो ठहरे हुए लहजे में बोला, मैं पूरे यकीन के साथ कह सकता हूँ जनाब कि लाडू जूरा के कंट्रोल में नहीं है। मैंने इसे अक्सर घर के दरवाजे में खड़ा देखा है। वो हर आते जाते से आंख मुटक्का करने की आदी लगती है। जूरा तो पूरा दिन अपनी बाईसाइकिल पर कपड़े के थान लादे गांव फेरी लगाता है। इसे क्या पता लाडू दिन भर इसकी गैर मौजूदगी में क्या क्या करती फिरती है। वो तो रात गए घर वापस लौटता है और सुबह सवेरे घर से निकल जाता है। पता नहीं जूरा को बुढ़े वारी इस तितली से शादी करने की क्या सूझी। बंदा अपनी सेहत और उम्र तो देख ले। ये तो वही बात हुई कि बूढ़ा घोड़ा और लाल लगाम। ताफू ने मुहावरे में घोड़ी की जगह घोड़ा फिट कर दिया था। मैंने इस पर बात करने की बजाय असल मौजे की तरफ इशारा किया। लाडो जूरा के काबू में है या नहीं, तुम में इससे कोई गरज नहीं होना चाहिए। तुम अपने काम से काम रखो और आइंदा लाडो के हवाले से मैं तुम्हारी शिकायत ना सुनूं, वरना मैं तुम्हारे साथ सख्ती से पेश आऊंगा। मेरा इरादा तो यही था कि ताफू को सरजनिश करने के बाद रवाना कर दूंगा। इसका जुर्म इतना संगीन नहीं था कि इसे थाने में बंद कर दिया जाता। अगर वो मेरी बातों से राह रास्त पे आ जाता तो लातों की क्या ज़रूरत थी। वैसे एक बात है, ताफू की कुछ बातों ने मुझे कुछ सोचने पे मजबूर कर दिया था। इनमें सरे फहरिस्त तो यही बात थी कि शोहर 60 साला और बीवी 18 साला। ऐसे मज़े खेज जोड़े अमूमन मुआशरे में तनकीद का निशाना बनते हैं। इस पर तंज ये कि जूरा कपड़े की फ़रोख्त के सिलसिले में पूरा दिन घर से बाहर रहता था। नौजवान और तरादार बीवी का घर में तन्हा रहना अनवा अक़साम की कहानियों को जन्म देने का सबब बन सकता था। ताफू ने निहायती आजाना लहजे में कहा, थानेदार साहब,
آپ کا حکم ہے تو اب میں لاڈو کے گلی کے قریب بھی نہیں پھٹکوں گا۔ جب وہ ہر آنے جانے والے پر توجہ دے رہی تھی تو میں نے بھی کوشش میں کوئی حرج نہ سمجھا، مگر پتہ نہیں مجھ میں اس کو کیا خرابی نظر آئی کہ سیدھے منہ بات کرنا گوارا نہ کی۔ وہ آہستہ آہستہ کھل رہا تھا۔ میں نے طنزیہ لہجے میں کہا، اور لاڈو کی اس ناگواری پر تم نے اسے چھیڑنا شروع کر دیا؟ تم اس کے شوہر کے سامنے اوچھی حرکتیں کرتے رہے اور نازیبہ الفاظ اس کی طرف اچھالتے رہے، گویا تم اپنی ناکامیابی اور ناقدری کا ماتم کرتے رہے۔ وہ تامل کرتے ہوئے بولا، تھانے دار صاحب، لاڈو جہاں بھی رہے گی نئے سے نیا چاند چڑھاتی رہے گی۔ جن عورتوں کے قسم ویلے ہوتے ہیں، میں نے اس کی بات کاٹتے ہوئے کہا، وہ چاند چڑھاتی ہے یا سورج، تمہیں اس سے کوئی غرض نہیں ہونی چاہیے۔ یہ سارے معاملات دیکھنا اس کے شوہر جورا کا کام ہے، وہی اس کی حرکات و سکنات کا ذمہ دار ہے۔ وہ کیا کرے گا بیچارہ؟ لفظ بیچارہ پر تافو نے اتنا زور دیا جیسے افسوس کی آخری حد کو چھو رہا ہو۔ جورا جیسا شوہر تو گھر اور محلے بدلتے رہیں گے یا پھر تھانے وغیرہ میں رپورٹیں درج کراتے رہیں گے۔ شوہر اگر مضبوط اور مستحکم ہو تو بیوی کی کیا مجال ہے جو… میں نے پھر ایک مرتبہ اس کا جملہ کاٹ دیا۔ لاڈو کے حوالے سے تافو کی خاصی دل آزاری ہوئی تھی، جو بار بار اس کے خلاف زہر اگلنے لگتا تھا۔ اس کی بات کو قطع کرتے ہوئے میں نے کہا، تمہاری بات سے اندازہ ہوتا ہے کہ تم نے جورا کے ماضی کو بھی کھنگال ڈالا ہے۔ میں نے ایسی کون سی بات کر دی جناب؟ وہ حیرت سے بولا۔ میں نے کہا، تمہیں یہ بات معلوم ہو چکی ہے کہ جورا اپنی بیوی کی وجہ سے کئی محلے بدل چکا ہے؟ وہ فخری انداز میں سینہ پھلاتے ہوئے بولا، ساری خبریں رکھنا پڑتی ہیں جناب۔ میری معلومات کے مطابق شادی کے بعد جورا اب تک 4 محلے بدل چکا ہے۔ ASI باقر علی نے بھی مجھے اسی قسم کی کوئی معلومات فراہم کی تھیں۔ میں نے تافو کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، 100 باتوں کی ایک یہ ہے تافو کہ تم میری ہدایت پر سختی سے عمل کرو گے۔ جی تھانے دار صاحب، وہ فرما برداری سے بولا، آپ جو کہیں گے میں وہی کروں گا۔ میں نے کہا، تم ہر ممکن طور پر جھولا اور لاڈو سے دور رہنے کی کوشش کرو گے۔ آئندہ اس سلسلے میں مجھے تمہاری کوئی شکایت نہیں پہنچنی چاہیے، سمجھ گئے نا؟ چنگی طرح سمجھ گیا سرکار۔ وہ اس بات میں سر ہلاتے ہوئے بولا، مگر جو دوسرے لوگ لاڈو کے چکر میں ہیں، کیا آپ ان پر کوئی پابندی لگائیں گے؟ تم دوسروں کے بارے میں سوچنے کی بجائے صرف اور صرف اپنے معمولات پر دھیان دو تو اچھا ہے۔ میں نے سرزنش آمیز لہجے میں کہا، باقی سے میں خود نمٹ لوں گا۔ وہ مشورہ دینے والے انداز میں بولا، تھانے دار صاحب، میرا خیال ہے کہ اگر آپ جورا اور اس کی بیوی سے نمٹ لیں تو یہ سارا مسئلہ حل ہو جائے گا، کیونکہ جب تک بیماری کی وجہ موجود رہے گی علاج سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ اس کی بات معقول اور مفید تھی، اس لیے میں نے اسے یقین دلایا کہ اس سلسلے میں ضرور کچھ نہ کچھ کیا جائے گا۔ واقعی میرا ارادہ بھی ایسے ہی تھا۔ تھوڑی دیر بعد تافو تھانے سے رخصت ہو گیا، اس وعدے کے ساتھ کہ اب وہ مجھے کسی قسم کی کوئی شکایت کا موقع نہیں دے گا۔ میرا مقصد بھی یہی تھا۔ جورا نے جو شکایت میرے پاس درج کروائی تھی، میں نے اسے دور کرنے کا بندوبست کر لیا تھا۔ گویا میں نے اپنی پیشہ ورانہ ذمہ داری پوری کر دی تھی۔ تاہم میں تھانے دار ہونے کے ساتھ ساتھ ایک انسان بھی تھا۔ میرے اندر بھی تجسس کا مادہ درجہ اتم موجود تھا۔ میرا ذہن بھی انہی خطوط پہ سوچ رہا تھا کہ آخر لاڈو نے کیا دیکھا جورا میں جو اس سے شادی کر لی، اور جورا نے جب بڑھاپے کے عالم میں ایک نوجوان لڑکی سے شادی کر ہی لی تھی تو آئندہ کے لیے اس نے کیا سوچ رکھا تھا؟ کیا اس سے تلخ حقیقت کا ادراک نہیں تھا کہ آگے چل کر کس قسم کے حالات اور واقعات پیش آ سکتے ہیں؟ میں نے اس گتھی کو حل کرنے کا فیصلہ کیا۔ میرا ارادہ تھا کہ آئندہ ملاقات میں جورا کو اس حوالے سے ٹٹولنے کی کوشش کروں گا۔ مجھے توقع تھی کہ 2-4 دنوں میں وہ مجھ سے ملنے آئے گا، تاہم وہ لگ بھگ 1 ماہ کے بعد آیا۔ میں اس وقت تقریباً فارغ تھا، اس لیے اس کی آمد کی اطلاع ملتے ہی میں نے اسے اندر اپنے پاس بلوا لیا اور اس کی خیر خیریت دریافت کی۔ وہ ملول لہجے میں بولا، جناب آپ کی بڑی مہربانی ہے کہ آپ کی کوشش سے تافو نے لاڈو کو پریشان کرنا چھوڑ دیا، مگر آج ایسی بات ہوئی ہے کہ میں بہت خوف زدہ ہو گیا ہوں۔ کیوں بھائی، ایسی کیا بات ہوئی ہے؟ وہ بولا، اب تک تو تافو آپ کی ہدایت پر عمل کر رہا تھا، لیکن آج اس نے دھمکی دی ہے کہ میں نے تھانے میں شکایت کر کے اچھا نہیں کیا، وہ اس بات کے لیے مجھ سے بھیانک انتقام لے گا۔ میں جورا کی بات سن کر چونک اٹھا۔ میں نے پوچھا، اس نے کس قسم کے بھیانک انتقام کی دھمکی دی ہے؟ در حقیقت مجھے اس وقت تافو پر شدید غصہ آ رہا تھا، گویا اس نے مجھ سے کیا گیا وعدہ توڑ دیا تھا۔ میں نے سوچا اگر جورا کی بات سچ نکلی تو میں تافو کے ساتھ بہت برا سلوک کروں گا۔ جورا نے گلوگیر آواز میں بتایا، تافو نے کہا کہ وہ کسی بھی وقت لاڈو کو اغوا کر لے گا اور اس کی بے حرمتی کرنے کے بعد قتل کر کے اس کی لاش کو نہر میں بہا دے گا۔ تافو نے تمہیں یہ دھمکی کب دی؟ میں نے تیز لہجے میں سوال دیا۔ اور کس وقت؟ یہ آج صبح کی بات ہے، جورا نے بتایا۔ کہ آج تم کپڑا بیچنے نہیں گئے تھے؟ میں نے ایک فوری خیال کے تحت پوچھا۔
तुम तो घर से सुबह ही निकल जाते हो और रात गए वापस आते हो ना? जी हाँ, मेरा तो मामूल यही है, वो इस बात में सर हिलाते हुए बोला। मगर आज मुझे बुखार आ गया था, इसलिए मैं रिज़्क़ रोज़गार के सिलसिले में घर से नहीं निकल सका। अब ज़रा तबीयत संभली है तो आपके पास फरियाद लेके आया हूँ। मैंने पूछा, ताफू ने तुमसे किस जगह बात की थी? तुम तो आज घर से निकले ही नहीं। क्या वो तुम्हारे घर आया था? वो नफ़ी में गर्दन हिलाते हुए बोला, थानेदार साहब, ताफू ना तो मेरे घर आया था और ना ही बराह रास्त उसने मुझसे यह बात की है। तो फिर? मैंने सवालिया अंदाज में उसकी तरफ देखा और पूछा। वो बोला, मुझे यह बात लाडो से मालूम हुई थी। वो लाडो से कब और कहाँ मिला था? वो तामुल करते हुए बोला, मैंने आपको बताया है ना, आज मुझे बुखार हो गया था। लाडो मेरे लिए बुखार की दवा लाने हकीम जी की दुकान पर गई थी। रास्ते में ताफू से टकराव हो गया और उसी वक्त ताफू ने लाडो को ये धमकी दी थी। तो गोया ये धमकी तुम्हारी बीवी लाडो के तवस्सुस से तुम तक पहुंची है, मैंने पुरख्याल अंदाज में कहा। वो इस बात में सर हिलाकर मेरी तरफ देखने लगा। मैंने कहा, तुम्हें किस हद तक अपनी बीवी पर यकीन है? मैं समझा नहीं जनाब। वो चौंक कर मुझे देखने लगा। मैंने वजाहत करते हुए कहा, जूरा चाचा, मैं ये कहना चाहता हूँ कि तुम्हें क्या यकीन है कि वाकई ताफू ने लाडू से इस किस्म की कोई बात की होगी? मुझे पूरा यकीन है जनाब, वो वसूख से बोला। अगर ताफू ने यह खतरनाक धमकी ना दी होती तो लाडो को इस किस्म की बात करने की क्या जरूरत थी? वो मुझसे ख्वामखा झूठ क्यों बोलती? हाँ, तुम ठीक कह रहे हो, मैंने सोच में डूबे हुए लहजे में कहा। लाडो को तुमसे झूठ बोलने की कोई ज़रूरत नहीं थी। एक लम्हे के तवक्कुफ के बाद मैंने उससे पूछा, जूरा, अगर तुम्हें बुरा ना लगे तो मैं तुमसे एक ज़ाती नोयत का सवाल करना चाहता हूँ। एक छोड़कर 10 सवाल पूछे जनाब, वो जल्दी से बोला। मैंने पूछा, मुझे पता चला है कि तुम इस सिलसिले में कई महल्ले बदल चुके हो। किस सिलसिले में जनाब? वो हमन्नुकों की तरह मुझे तकने लगा। मैंने मानी खेज लहजे में कहा, लाडो के सिलसिले में चाचा जूरा। वो झीम गया और नदामत आमेज अंदाज में बोला, क्या करूं थानेदार साहब, मैं तो बहुत परेशान हूं। फिर वो अचानक फट पड़ा। जहां आता जाता हूं कोई ना कोई लफंगा लाडो के पीछे लग जाता है। मैं इसे कहां तक छुपाऊं? मैं जूरा की परेशानी को बखूबी समझ रहा था। मैंने अचानक उसकी दुखती रग पर उंगली रख दी थी और वो अपना दर्द उगलने लगा था। मुझे उम्मीद थी कि इस मौके पर अगर मैंने हमदर्दी और मोहब्बत से इसे कुरेदा तो बहुत कुछ मालूम कर सकता था। गोया लोहा गर्म हो चुका था और अब एक मुनासिब सी चोट लगाने की जरूरत थी। मैंने दोस्ताना लहजे में कहा, चाचा जूरा, तुम्हें यह बुढ़े वारे एक नौजवान लड़की से शादी करने की क्या सोची? मुझे पता चला है कि तुम्हारी शादी को 1.5 साल गुजरा है। क्या मैं गलत कह रहा हूँ? आप बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं जनाब, वो इस बात में सर हिलाते हुए बोला। हमारी शादी को 1 साल और 7 माह हो गए हैं। एक लम्हे को रुक कर उसने अपनी बात मुकम्मल कर दी। और ये जो आप बुढ़े बारे की बात कर रहे हैं, तो जनाब इस सिलसिले में मैं यही कहूँगा, मर्द कभी बूढ़ा नहीं होता। आपने सटापा की मिसाल तो सुनी होगी। मैंने वो मिसाल सुन रखी थी, मगर मेरे सामने बैठा हुआ मंजूर उर्फ जूरा उस मिसाल पर बिल्कुल पूरा नहीं उतरता था। खंडर को देखकर यह तो अंदाज़ा होता था कि इमारत कभी शानदार रही होगी, मगर वो इमारत अब नाबूद हो चुकी थी। जहां तक निगाह जाती थी खंडर की वीरानी और सुनसानी ही नजर आती थी। मैंने कुरीद जारी रखी, जूरा चाचा, क्या लाडो तुम्हारी पहली बीवी है? पहले ही समझे जनाब। क्या मतलब है तुम्हारा? मैंने पूछा, पहले ही समझे से तुम्हारी क्या मुराद है? वो बोला, मैं ये कहना चाहता हूँ थानेदार साहब कि मैंने जवानी में भी एक शादी की थी, लेकिन वो औरत ज़्यादा देर जिंदा नहीं रही थी। इस शादी के सिलसिले में मेरे साथ धोखा हुआ था। एक बीमार लड़की को मेरे पल्ले बांध दिया गया था। मुझे इसकी बीमारी से बेखबर रखा गया था। वो औरत किसी खतरनाक और मूजी मर्ज में मुब्तला थी। मेरे घर आने के कुछ अरसे बाद ही उसका इंतकाल हो गया था। वो जितने दिन मेरे घर रही, मैं इसके इलाज मुआलजे में ही उलझा रहा। वो सांस लेने को रुका और फिर अपनी बात जारी रखते हुए बोला, थानेदार साहब, यही वजह है कि मैं लाडो से शादी को अपनी पहली शादी कहता हूँ। कुलसूम से मेरी शादी हुई ना हुई एक बराबर है। कुलसूम तुम्हारी पहली बीवी का नाम था ना? उसने इस बात में गर्दन हिला दी। मैंने कहा, तुम अपने तई चाहे कुछ भी समझते रहो चाचा जूरा, मगर हकीकत बदल नहीं सकती। और हकीकत यह है कि तुमने पहली शादी कुलसूम से की थी। उसने तस्दीक, तरदीद, तायद में कुछ ना कहा और खामोश नज़र से मुझे देखता रहा। मैंने जाविया सवालात थोड़ा सा तब्दील करते हुए पूछा, चाचा जूरा, कुलसूम से शादी के वक्त तुम्हारी उम्र क्या रही होगी? उस वक्त मैं भरपूर जवान था जनाब। मैंने उम्र पूछी है। वो सोचते हुए बोला, लगभग 20 साल की, और इस वक्त तुम कमोबेश 60 साल के हो। बिल्कुल जनाब। मैंने पूछा, गोया अरसा 40 साल तक तुमने अपनी ज़िंदगी ऐसी गुजारी है कि तुम्हारा बीवी का कोई साथ नहीं रहा।
اس کی کوئی خاص وجہ نہیں تھی جناب، وہ تامل کرتے ہوئے بولا۔ کلثوم کی وجہ سے میں کافی مشکلات سے دوچار رہا، شاید اس لیے دوبارہ شادی کے بارے میں نہیں سوچا تھا۔ میں نے واضح طور پر محسوس کیا کہ وہ اس پہلو پر بات کرنے سے کترا رہا تھا۔ ممکن ہے اس سلسلے میں وہ خود قصوروار ہو۔ میں نے اس کے نازک معاملے کا احساس کرتے ہوئے بہت ہی محتاط الفاظ میں پوچھا، چاچا جورا، تمہارے بیان کے مطابق لگ بھگ 40 سال تک تم نے بیوی کے بغیر گزار دیے ہیں، پھر اچانک تمہیں شادی کا خیال کیسے آیا؟ بس جی، ایک اتفاق نے لاڈو کو میری بیوی بنا دیا تھا، وہ شرماتے ہوئے بولا۔ کیسا اتفاق چاچا؟ میں نے دلچسپی سے پوچھا۔ اس سلسلے میں شروع سے ہی متجسس تھا۔ ایک ایمی سی شکل و صورت کا بوڑھا جب کسی حسین اور چنچل قسم کی خاتون سے شادی رچاتا ہے تو اس کی شادی کی طے میں کوئی نہ کوئی پراسرار کہانی ضرور پنہاں ہوتی ہے۔ جورا کے بارے میں اب تک جو کہانی منظر عام پہ نہیں آئی تھی، مگر اب اس کے آثار پیدا ہو گئے تھے۔ Like, comment, share, press the bell icon.